बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। ये मुलाकातें होना जरूरी थी जी। कम से कम ऐसे नवंबर से तो ड्यू है कि इमरान खान साहब की सियासी क़यादत से मुलाकात नहीं कराई जा रही, लेकिन आज जो इमरान खान साहब की उनकी बहनों से, फैमिली के मेम्बरान से और जो वकला हजरात से जो गुफ्तगू हुई है ना, उसके बाद वो बात बिल्कुल दुरुस्त हो गई कि कुछ मजीद गंदे अंडे जो हैं पाकिस्तान तरीके हिसाब से उनको साफ करने की जरूरत है। कुछ गंदे अंडों से मुतल्लिक तो कुछ फैसले भी हो चुके हैं जिनको पार्टी की बुनियादी रुकनीत से भी फारिग कर दिया गया। लेकिन हाँ, उन टाउट्स का मजीद आज कुछ चीजें वाज़ेह तौर पर सामने आई कि टाउट्स कौन से हैं और जिस तरीके से टीम तब्दील की, ये नहीं इमरान खान साहब नहीं, आज बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की भी मुलाकात हुई है। आज बुशरा बीबी साहबा ने भी अपनी टीम तब्दील की है। वो जो बैरिस्टर सैफ ने खबर फैलाई थी जिससे मुतल्लिक मैंने आपको सुबह कहा था, मैंने कहा ये खबर अभी तस्दीक के लायक है, लेकिन वो बात जियो न्यूज़ पर उन्होंने गुफ्तगू करते हुए की, फिर उसको तमाम पाकिस्तान के चैनल्स ने हाईलाइट की, क्योंकि उसकी वजह ही यही थी कि किसी तरीके से बताया जा सके कि इमरान खान साहब कमज़ोर हो रहे हैं, इमरान खान साहब लागर हो चुके हैं, इमरान खान साहब के जहन पे, जिस्म के अज़ा पे कहीं कोई असरात नमूदार हैं, ताकि उन तमाम चीज़ों को शायद एग्जीक्यूट किया जा सके जिसके सिलसिले में शायद कहीं ना कहीं कोई प्लान ज़रूरी था, क्योंकि साइकोलॉजिकल टर्म में ये बाकायदा तौर पर कोई जहन साजी करने की कोशिश की जा रही थी और इसकी किसी और ने नहीं, इमरान खान साहब की सेहत की तस्दीक आज अलीमा खान साहबा खुद कर रही हैं जी जेल के बाहर आके। जब उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है जी, जो उन्होंने कहा पहले ज़रा वो सुन लें, फिर बाकी चीज़ें भी मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले उन्होंने अपनी मुलाकात से मुतलिक बताया अलीमा खान साहब ने कि इमरान खान साहब 100% दुरुस्त है। कान का दर्द तो दूर की बात, इमरान खान साहब के जिस्म के किसी हिस्से में कोई दर्द व तकलीफ वगैरह नहीं है। उन्होंने कहा बिल्कुल इमरान खान साहब सेहतमंद हैं और खुश हैं। वो सेहतमंद और खुश है इसलिए हैं क्योंकि हम बाहर परेशान हैं, उन्हें नहीं पता कि बाहर क्या हो रहा है। पहली बात तो ये तमाम चीज़ें हैं, उन्हें बिल्कुल किसी चीज़ का नहीं पता कि बाहर किस किस्म की अफवाहें फैलाई जा रही हैं। उन्हें कहा इमरान खान साहब के कान में कतन कोई तकलीफ नहीं है और उन्हें कहा मुकम्मल तौर पर इमरान खान साहब सेहतमंद और फिट हैं। और उन्होंने ये इस्टेब्लिशमेंट और एजेंसियों के टाउट्स बैठकर, और ये बैरिस्टर साहब हैं जी, ठीक है जी, उन्हें का एस्टेब्लिशमेंट और इस एजेंसियों के टाउट्स बैठकर इमरान खान की सेहत के ऊपर बात कर रहे हैं। असल में इमरान खान साहब बिल्कुल फिट हालत में अंदर मौजूद हैं। उन्होंने कहा वो बगैर वो प्लीज़ वो बता दिया करें कि उनका सोर्स क्या है, उन टाउट्स का सोर्स क्या है। रही बात हमारी, हमें बराए मेहरबानी वो सोर्स बता दें, क्योंकि हमारा तो सुपरिटेंडेंट जेल भी फोन नहीं उठाता। तो उनको जब हमारी मुलाकात नहीं हो रही इमरान खान साहब से, वकील की मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हो रही, पार्टी की सियासी क़यादत की मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हो रही, फिर कौन है जो बैरिस्टर साहब को बता रहा है, कौन है बता रहा है कि इमरान खान साहब को सैरी और इफ्तारी भी करने नहीं दी जा रही, वो निहार मुंह 8 पैरे रोजे रख रहे हैं। ये कौन है जो ये कह रहा है कि इमरान खान साहब को इबादत भी नहीं करने दी जा रही, इमरान खान और बुशरा बीवी को? ये कौन बता रहा है बैरिस्टर गौर साहब को, उन्हें सॉरी बैरिस्टर सैफ साहब को? वो तर्जमान तो हैं, उनके मतलब तो एक बहुत बड़ा सर्कल तो डाउट का है ही है हर जगह पर। खुद आपको पता है इतनी बेबसी है कि एलिमीन गंडापुर साहब उसको नहीं हटा सकते। तो बहरहाल ये बिल्कुल झूठ है। तो हमने कहा ना ही इमरान खान साहब के कान में कुछ इन्फेक्शन है और ना ही कुछ है। ये क्या साबित करना चाहते हैं कि इमरान खान को कुछ हो गया? ये क्या किसी किस्म की कुछ तैयारियों के अंदर हैं? भूल जाएं, सबसे बड़ी ज़ात अल्लाह की बैठी हुई है और पाकिस्तान के लोग हैं जो इमरान खान की हिफाजत करेंगे। ये कुछ भी नहीं कर सकते। और ये मैंने वही बताया कि बेसिकली वो जहन साजी वाली बात उन्होंने की है। और फिर इमरान खान साहब की वकला से भी मुलाकात हुई है जी, और लेकिन कुछ और फैसले भी किए हैं। सबसे पहले उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब का जो फैसला है उसको मुस्तरद किया इमरान खान साहब ने। और जो पेशावर क्रिकेट स्टेडियम का जो नाम अरबाब नियाज स्टेडियम से बदल के इमरान खान स्टेडियम रखने का उन्होंने फैसला किया था, इमरान खान साहब ने कहा नहीं, ऐसा नहीं करना। वो थोड़ी हूँ जी जो आधे आधे सफ़ों के इश्तिहार अपनी तस्वीरों के छिपाऊंगा या 60-60 सफ़ों के ज़मीन में छिपाऊंगा। मुझे इन चीज़ों की मशहूरियों की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। नाम फौरी वापस लिया जाए। तो पेशावर स्टेडियम का नाम दोबारा से अरबाब नियाज स्टेडियम रखने का इमरान खान साहब ने हुक्म देने का मेरे से पूछे बगैर किया। ये बिल्कुल भी मुझे पसंद नहीं, मैं ऐसी चीज़ें पसंद नहीं करता। मजीद अलीमा खान साहब ने कहा कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जो जज है ना, जस्टिस सरफराज डोगर साहब को, जिनको इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट से लाया गया 15 नंबर का बना के, सीनियर क्यों नहीं बना के, उन्हें के उनको लगाया ही इसलिए गया है कि वह इमरान खान साहब की केसेस नहीं सुन रहे। अब रही बात दीगर, तो उसमें इमरान खान साहब ने सबसे पहले बुशरा बीबी साहबा ने मिशाल यूसुफजई को अपनी तर्जुमानी से हटा दिया। ये भी एक बड़ा कंफ्यूजिंग सा और
کنفلکٹنگ کریکٹر تھا جی. تو بشرا بی بی نے مشال یوسف زئی کو ترجمانی سے ہٹا دیا جی. اور اس کے علاوہ جیل معاملات پر قانونی معاونت کے لیے عمران خان صاحب نے فیصل فرید کی بجائے ظہیر عباس چودھری، جی ہاں ظہیر عباس چودھری کو اپنا کام سونپا جی. اب ظہیر عباس چودھری صاحب قانونی معاملات پر عمران خان صاحب کی معاونت کریں گے. بشرا بی بی نے اپنے لیے 4 فوکل پرسنز مقرر کر دیے ہیں اور عمران خان نے نیاز اللہ نیازی کو اپنا ترجمان مقرر کیا. نیاز اللہ نیازی عمران خان صاحب کے فوکل پرسن بنا دیے گئے ہیں. یہ عمران خان نے اس میں تبدیلی کی ہے جی. مزید جی بیرسٹر سلمان صفدر صاحب آج باہر نکلے جی اور انہوں نے بڑی زبردست بات کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے. انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ پہ ہمارا کنٹرول نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کی تعداد بڑھ چکی ہے. عمران خان کے مقدمات کی تعداد بھی کافی ہے. ہم درخواست کریں گے کہ عمران خان کے مقدمات کی سماعت جلدی کری جائے تاکہ جس کے لیے ہم تیار ہیں. مزید انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر بولا کہ عمران خان خان صاحب اور بشرا بی بی کے کیسز ہیں. ابتدا میں سرکار کی حکمت عملی، جتنے بھی عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے کیسز تھے اس میں سرکار کی جو حکمت عملی تھی شروع میں وہ T20 کی طرح کی تھی. اس کے بعد القادر کیس پہ 1 ڈے فارمیٹ کی حکمت عملی بنائی گئی. سارے کیسز ایک ایک کر کے اپنی موت مر گئے. اب نئی حکمت عملی کے تحت ٹیسٹ میچز کی حکمت عملی بنا کر لمبی لمبی تاریخیں ڈالی جا رہی ہیں. ہماری مرضی کی پیشیاں ہوں تو باقی 2 کیسز بھی دونوں ختم ہو جائیں گے چند پیشیوں میں. رمضان المبارک میں مجھے نہیں لگتا کہ اڈیالہ میں کوئی سماعت نہیں ہوئی. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک بیان نظر سے گزرا کہ اب سارے کیسز اپنے روٹین اور نمبر پر لگیں گے. مجھے یہ فارمولا عمران صاحب کے کیسز پر اپلائی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا اور اپلائی نہیں ہوگا، مجھے امید ہے. مزید انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب کو چاہیے کہ سب سے پہلے عمران خان صاحب کے کیسز پر فیصلہ کریں. بینچز کی کوئی کمی نہیں، ججز کی تعداد بڑھ چکی، ہم عدالتوں سے ضمانت نہیں مانگ رہے، میرٹ پر فیصلے مانگ رہے ہیں. ہم جلد سماعتوں کی بار بار درخواست کریں. وہی جو علیمہ خان صاحب نے بولا کہ باقاعدہ طور پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے قائم مقام ستار جو صاحب نے کہا اب سارے اپنی مکمل روٹین کے حساب سے کیسز لگیں گے تو کوئی پریورٹیز نہیں دی جائے گی. انہوں نے کہا پہلے T20 تھا، پھر 1 ڈے ہوا اور اب کہہ دیا کہ اب کیسز ہی کوئی نہیں بن رہے تو کیا کرنا ہے. یہ چیز انہوں نے ایک بات بولی ہے تو اس ڈیفینیٹلی بڑی اہم ہے. ادھر اپوزیشن لیڈر پنجاب ملک احمد خان بچر صاحب آج انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا میں پاسپورٹ بنوانے کے لیے گیا تھا، میرا پچھلا پاسپورٹ ایکسپائر ہوا تھا تو میرا پاسپورٹ بنانے سے انکار کر دیا جی FIA والوں نے. اور انہوں نے کہا جی آپ کا نام تو ECL میں اور دیگر اسٹاپ لسٹ کے اندر شامل ہے. انہوں نے کہا یہ پاسپورٹ بنانا تو میرا بنیادی حق ہے، وہ تو میرا بنا دیں، باقی جب میں جانے لگوں گا تو بات ہوگی کیونکہ میں نے عمرے پہ جانا تھا، میں اس کے لیے بات تب کر سکتا ہوں جب میرے پاس پاسپورٹ ہوگا. انہوں نے کہا نہیں آپ کا پاسپورٹ ہی بنانا. یہ وہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کل میں پاسپورٹ آفس پہ پتہ چلا میرا نام ECL میں ہے. اور وہ کہہ رہے جب ہم جیسے لیڈرز اپوزیشن لیڈرز کا جب یہ حال ہے جھنڈے والی گاڑیاں جو رکھتے ہیں ان کا یہ حال ہے تو عام عوام کا کیا حال ہوگا. تو ملک احمد خان بچر صاحب کو بھی عمرے پہ جانے سے روک دیا گیا ہے. اچھا ادھر جسٹس امین الدین صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی جو بینچ ہے آئینی بینچ اس میں نام شامل کر لیا گیا ہے جی جناب جسٹس عامر فاروق صاحب کا بھی. اور 10 تاریخ سے لے کے 14 مارچ یعنی اگلے ہفتے سے جو بینچ ہے نا اس میں جسٹس امین الدین صاحب، جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب، جسٹس محمد علی مظہر صاحب اور سید حسن اختر رضوی صاحب اور جسٹس عامر فاروق صاحب یہ آئینی بینچ میں آئینی کیسز کی سماعت کریں گے. بس آپ دیکھ لیں کہ انڈرسٹینڈنگ کتنی کمال قسم کی. ہاں لیکن جو مطیع اللہ جان صاحب ہیں ان کی خبر کے مطابق مطیع اللہ جان صاحب جو آپ کو پتا سپریم کورٹ کو رپورٹ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے. بیسیکلی 26ویں آئینی ترمیم کا جو کیس ہے نا وہ سنا نہیں جا رہا، وہ اس وجہ سے نہیں سنا جا رہا کہ اب 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے تاکہ 26ویں آئینی ترمیم کے نقائص کو ختم کیا جا سکے. اور آئینی ترمیم کی اوقات بھی جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن والے نوٹیفیکیشن جیسی ہوگی. لگ رہا ہے کہ کچھ ججز 26ویں آئینی ترمیم کی سماعت پر تاخیر اس لیے کر رہے ہیں تاکہ حکومت کو معاونت کر لیں، تاکہ 26ویں آئینی ترمیم کے کیس لگنے سے پہلے 27ویں آئینی ترمیم کا اس وقت کہیں نہ کہیں ڈرافٹ تیار ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی، اور وہ کسی وقت بھی پیش ہو جائے گا. جیسے ہی وہ پیش ہوگا تو پھر 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے آئیں گے. سو تو 27ویں ترمیم آ چکی ہوگی. مطیع اللہ جان صاحب کی خبر کے مطابق وہ یہ بات کر رہے ہیں جی. ادھر کچھ اور تبدیلیاں ہوئی ہیں جی. اس میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں نیب کے جو اسپیشل پروسیکیوٹر تھے نا ان کو امجد پرویز صاحب ان کو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تعینات کر دیا گیا. تو ظاہری بات ہے کوئی چھوٹا موٹا معاملہ تو ہے نہیں نا جی. 190 ملین پاؤنڈ کیس عمران خان صاحب کو سزا دلوائی ہے جس بندے نے تو اس کو اس کا انعام تو ملنا چاہیے تھا. پہلے تو ان کو جج ہی بنا رہے تھے، انہوں نے کہا نہیں میں نے جج نہیں بننا، مجھے وکیل رہنے دیں، پیسہ اچھے ادھر آ رہے ہیں.
تو ان کو جی ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے امجد پرویز صاحب کو، جنہوں نے عمران خان صاحب کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا دلوائی تھی۔ اچھا جی، یہاں یہ چیز ہو گئی جی، اور باقی میں نے آپ کو نیاز اللہ نیازی صاحب کو بتا دیا کہ ترجمان ہے جی۔ ایک خبر اور ہے جی وہ جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے جی، مولانا نعیم بٹ صاحب ہیں، یہ بیسکلی مولانا طارق جمیل صاحب، مولانا نعیم بٹ صاحب، یہ نا ایک تبلیغی جماعت کے ساتھ ہینڈل ہوتے، تو وہ بات کر رہے تھے ایک پوڈ کاسٹ میں۔ وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کو ہم تبلیغ کے لیے لے کر جاتے تھے تو ہمیں کہتے تھے کہ تبلیغ کرو، لیکن جو بات میں کہتا ہوں وہ بھی کہو۔ تو اینکر نے پوچھا جی کیا بات کریں، کیا کہتے تھے، کیا بات کرو؟ تو انہوں نے کہا ہم نے پوچھا تو جواب ملا کہ ظالم حکمرانوں کے سامنے ڈٹ جاؤ۔ یہ مولانا نعیم بٹ صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب آپ تبلیغ کے دوران کہتے تھے کہ میری والی بات بھی کرو، لوگوں کو کہو کہ ظالم حکمرانوں کے سامنے ڈٹ جاؤ، خاموشی سے ڈر کے نہیں بیٹھو۔ تو یہ گواہی سر ایک بندے کی جیل کے اندر ہے اور باہر بیٹھا یہ عالم دین جو ہے اور تبلیغی جماعت کا، یہ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں جی۔ آخر میں جی فیصل واڈا صاحب نے آج کمال قسم کا یو ٹرن لیا ہے، بہت ہی مزیدار قسم کا یو ٹرن لیا ہے۔ وہ کہتے ہیں میں تو کبھی پاکستان تحریک انصاف میں تھا ہی نہیں، کبھی پاکستان تحریک انصاف میں نہیں تھا، میں اس کا حصہ بھی نہیں تھا، میں تو عمران خان کے ساتھ تھا، اور اب بھی اگر خان صاحب بلائیں تو حاضر ہوں گا۔ کمال ہے یار یہ بندہ، وہ انتظار کریں کہ عمران خان صاحب بلائیں، اچھا بلا لیں گے تو شاید تھوڑی عزت میں اضافہ ضرور ہو جائے، مگر یہ کیا منہ ہے؟ کچھ بیماریوں کے ذریعے عمران خان صاحب جھوٹی خبروں کے ذریعے ایک دعویٰ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، خان صاحب کمزور ہو رہے ہیں۔ ادھر فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب بلائیں میں حاضر ہو جاؤں گا، میں تو کبھی پی ٹی اے میں تھا نہیں، تو میں تو عمران خان صاحب کے ساتھ، کہتے تو ہیں وہ میرے استاد تھے۔ آپ شاگرد ویسے کمال ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔